दोस्तों और साथियों, सलाम नमस्ते। जीए सिंधु देश, जीए साईं, जीए सैद। जैसे कि आज जीए सिंध फ्रीडम मूवमेंट की तरफ से अपने रहबर साईं जीएम सैद को खिराजे तहसीन पेश करने के लिए सन में शानदार रैली निकाली गई है। अपने रहबर साईं जीएम सैद से एहद वफा का वचन निभाने के लिए आज जीए सिंध फ्रीडम मूवमेंट सिंध भर के पूरी सिंध के काफले आज सन पहुंचे हैं, जहां उन्होंने एक रैली शानदार निकाली है, जिसका मोटिव ये था कि जो है सिंधी हिंदू बच्चियों का जबरन मजहब तब्दील करवाना रियासती पाकिस्तानी रियासती सरपरस्ती में, इसके खिलाफ हम लोग ने आज रैली निकाली है। और दूसरा मोटिव था पाकिस्तान में सिंधी बलोच पश्तून सरायकी गिलगिती जितने हैं कौमें, इनका तशख्स पामाल किया जा रहा है और सिंधी बलोच सियासी कौमी कारकुनान को जबरन अगवा करके पाकिस्तानी रियासती इंटेलिजेंस इदारे उठाकर ले जाते हैं। सालों के साल उनको गुम किया जाता है, पता भी नहीं होता है कि वो जिंदा भी हैं या उन्हें मार दिया है। जैसे सोहेल रजा भट्टी है, कौमी वर्कर था, सियासी स्टूडेंट था, उसको 8 साल से ऊपर अरसा हो गया है, उसको कॉलेज से उठाया गया, अब तक उसका पता ही नहीं है कि वो जिंदा भी है या उसको मार दिया है। उसके वालदेन रोज प्रेस क्लबों पे और जो है अदालतों के दरवाजे खटका के जो है उनको बार बार ये अपीलें करते हैं कि हमारे बच्चों को वापस किया जाए। इसी तरह जो है अलावधायो महर, जिसकी उम्र 14 साल थी, उसको भी 8.5 साल के करीब हो गए हैं, उसको भी उठा के गुम किया गया और उसका भी पता नहीं है कि वो जिंदा भी है या उसको मार दिया है। और उसके वालदेन उसके जो है इंतज़ार में आज भी प्रेस क्लबों पे एहतजाज कर रहे हैं और जो है अदालतों में जा रहे हैं। इसके अलावा फ़कीर एजाज गाव है और उसको भी 5.5-6 साल हो गए, उसको भी गुम किया गया है, उसका भी पता नहीं है वो कहाँ है। इसके अलावा जो है एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग जो रियासत करवा रही है, ताज़ा जो है एक स्कूल के प्रिंसिपल टीचर को जो है इन्होंने सोरठ लोहार के वालिद साईं हिदायत लोहार को जो है स्कूल जाते हुए जो है टारगेट किलिंग करके उसको जो है मारा गया है। वहाँ उनके जो है हमलावरों के कार्ड भी मिले हैं, वो पंजाब से ताल्लुक़ रखने वाले हैं और इंटेलिजेंस इदारों के वो जो है लोग हैं। उनके जो वर्षा हैं सोरठ और सस्वी लोहार सिंध भर में एहतजाज कर रही हैं कि कातिलों को गिरफ्तार किया जाए, पर अब तक कोई कातिल गिरफ्तार नहीं हुआ। हालांकि ये पुरअमन एहतजाज कर रहे हैं, पुरअमन एहतजाज भी इस फासिस्ट रियासत को पसंद नहीं है। उनके ऊपर जो है लाड़काना में और मुख्तलिफ अजला में एहतजाज करते हुए शेलिंग पथराव और उन पे लाठियां बरसाई गई, उनको गिरफ्तार किया गया। उनके जो है बेटे जो है उनको जो है जेल भेजा गया, उसके साथ 10 कारकुन कौमी तहरीक के उनको भी गिरफ्तार करके जेल भेजा गया। और यहाँ जो है पुरअमन एहतजाज करना भी इस फासिस्ट रियासत पाकिस्तान में किसी को इजाज़त नहीं दी जाती। हम जो है इस फासिस्ट और बर्बरिज्म के खिलाफ जो है अपील करते हैं अक्वामे मुत्तहिदा, एमनेस्टी इंटरनेशनल, यूएन को,
کہ اس فاشس ریاست کا یہ ظلم بربریت کا نوٹس لے کر اس کو جو ہے اس کے اوپر چارٹرڈ آف لا کے تحت کیس چلایا جائے، اور جو ہے جتنے سندھی، بلوچ اور پشتون جتنے مسنگ ہیں اس فاشس ریاست کی جو ہے ٹارچر سیلوں میں اذیت کاٹ رہے ہیں، ان کو بھی بازیاب کرانے کے لیے اپنا جو ہے کردار ادا کریں۔ عالمی صورتحال پہ ایران اور اسرائیل جنگ پوری دنیا کے لیے خطرہ ہے، اور جنگ کسی مسئلے کا حل نہیں ہے۔ ہم سمجھتے ہیں اسرائیل یا فلسطین جیسا کہ یہودیوں اور فلسطینیوں کا وطن رہا ہے، اس لیے ان کو اقوام متحدہ کی سربراہی میں بیٹھ کر اپنے مسائل کو حل کرنا چاہیے، باقی ہر قسم کی جنگ تباہی کا باعث بنے گی۔ سائیں جی ایم سید کی مبارک برسی کے موقع پر ہم تجدید عہد وفا کر کے سندھو دیش کی آزادی کے مطالبے کو ایک بار پھر دہراتے ہیں، اور اقوام متحدہ، عالمی ضمیر اور عالمی طاقتوں کو اپیل کرتے ہیں کہ سندھ کی آزادی اور اس کی 1843 والی آزاد حیثیت دلوانے میں سندھی قوم کی مدد کی جائے۔ دوسری جانب سندھی ہندو بچیوں کو جو ہے جبرن اس کا مذہب تبدیل کرایا جاتا ہے پاکستانی سرپرستی اداروں کے تحت، جس میں کھلی چھوٹ دی گئی ہے ریاستی سرپرستی میں میاں مٹھو کو اور سرندی پیروں کو، وہ جو ہے سندھی ہندو بچیوں کو اٹھا کے ان کا جبرن مذہب تبدیل کرواتے ہیں، اور اس کے علاوہ ان کی جو ہے شادیاں کراتے ہیں زبردستی، کورٹوں میں ان کے والدین جاتے ہیں، کورٹوں میں بھی ان کو جب اس کی جو ہے والدین اپنی بیٹیوں سے ملتے ہیں اور وہ کورٹ کے آگے بھی بیان دیتے ہیں، جیسے رنکل کماری نے دیا تھا، دوسری کئی بچیوں نے، سندھی بچیوں نے کورٹ کے سامنے بھی یہ بیان دیا تھا کہ ہمیں اپنے والدین کے ساتھ رہنا ہے، ہمیں وہاں بھیجو، پر یہاں کی کورٹیں بھی اس مذہبی جنونیت اور مذہبی فاشزم کے ساتھ کھڑی ہیں، اور وہ ان کو جو ہے اپنے والدین کے بھیجنے کے بجائے میاں مٹھو کے حوالے کر دیتی ہیں۔ تو یہ جو ہے مذہبی انتہا پسندی جو ہے سندھ امن اور بھائی چارے کا وطن رہا ہے، اور سندھیوں نے ہمیشہ جو ہے امن اور بھائی چارے کی بات کی ہے پوری دنیا میں، اور جو ہے سندھ میں مذہب پرستی کو ہم نہیں مانتے ہیں، اور جو ہے اس کے علاوہ جو ہے یہ کچھ ریاست اپنے میاں مٹھو اور سرندی پیروں جیسے حافظ سعید جیسے دلال پالکر جو ہے سندھی ہندو بچیوں پر، اور جو ہے دوسری جو مذہب ہیں اس پہ جو ہے ان کو جبرن مذہب تبدیل کرایا جاتا ہے، اس کی ہم مذمت بھی کرتے ہیں۔ آج کی ریلی نے یہ ثابت کیا ہے کہ سندھ میں مذہبی انتہا پسندی اور جبرن مذہب تبدیلی کسی بھی صورت میں منظور نہیں ہے۔ اور تیسرا یہ مدعا ہمارا کہ پریا کماری جو محرم شریف میں پانی کی سبیل جو لگاتے ہیں، اس میں سبیل پر بیٹھی جو ہے عزاداروں کو پانی پلا رہی تھی، اور وہاں سے اغوا کاروں نے اور اس پہ جو ہے ان کو اٹھا کے جو ہے 7 سالہ بچی کو 3 سالوں سے اغوا کیا ہوا ہے، وہ اس کے والدین اس کی والدہ جو ہے رو رو کے نڈال ہو گئی ہو، اور اس نے عالمی اداروں کو اور جو ہے سیاسی قومی تنظیموں کو سب کو اپیل کی ہے کہ جو ہے میری بچی کو بازیاب کرا جائے، اور پوری سندھ سراپا احتجاج ہے کہ جو ہے پریا کماری کو بازیاب کرو، اور جو ہے اس میں جو ہے وہاں کے جو ہے فاشسٹ کچھ شاہد شاہ اور دوسرے سید ملوث ہیں جن کو
اس پیپلز پارٹی کی حکومت اور جو ہے پاکستانی انٹیلیجنس اداروں کی سرپرستی حاصل ہے. اتنے احتجاج اور ایف آئی آرز کے باوجود بھی اس کو کوئی فرق نہیں پڑ رہا ہے. اس پہ ہم عالمی اداروں سے پھر اپیل کریں گے کہ پریا کماری کوئی بھی بازیابی کے لیے اپنا جو ہے کردار ادا کریں, اور اس کی ماں کے ماں جو اس کے انتظار میں بیٹھی ہے اس کے اس کا انتظار ختم کرائیں, اور اس کی جو ہے حالت جو بد سے بدتر ہوتی جا رہی ہے اس کو پریا کماری کو بازیاب کر کے ان کے حوالے کیا جائے.